औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू एस्ट्रोलॉजी और मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज की वीडियो में हम लोग बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं। मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ एक बड़े सर्जिकल स्ट्राइक के बारे में। पाकिस्तान के ज़ाइचा में कुछ इस तरह की प्लानिटरी पोजीशन बन रही है जो एक बार फिर मुल्क में अफरा तफरी और मुल्क में किसी किस्म की डिस्टर्बेंस को शो कर रही है। तो आज की वीडियो में हम बड़ी ही तफसील से उस पोजीशन पर बात करेंगे। उससे पहले मैं उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जो लोग मेरे चैनल को पसंद करते हैं, चैनल को लाइक करते हैं, वीडियोस को शेयर करते हैं, कमेंट करते हैं और मुझे बताते हैं कि नेक्स्ट वो किस चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं। आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए, मुझे सपोर्ट करने के लिए। आप लोगों में से जो भी अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, स्क्रीन पर मेरे नंबर मौजूद हैं, इन पर आप मेरे से रब्ता कर सकते हैं। बहुत ही मुनासिब सी फीस के साथ आपको मुकम्मल रहनुमाई दी जाती है। जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अब हम बात करेंगे एक बार फिर पाकिस्तान में सर उठाने वाले मसाइल के बारे में। तो ये सिलसिला एक पहलगाम के वाक़े से शुरू हुआ। पहलगाम में एक इंसानियत को लरज़ा देने वाला वाक़या हुआ जहाँ पर इंसानी जानों का ज़िया हुआ। अब वो एक प्री प्लान चीज़ थी जिसके बारे में मैंने आप लोगों को अपनी वीडियो में बड़ी तफसील से बताया। उसी को मद्देनज़र रखते हुए इंडिया ने पाकिस्तान पर हमला किया। मैंने आप लोगों को बड़ी तफसील से बताया था कि इंडिया पाकिस्तान पर हमला ज़रूर करेगा और पाकिस्तान भी जवाबी कार्रवाई ज़रूर करेगा, लेकिन यहाँ पर मुझे ये कोई एटॉमिक वॉर होती दिखाई नहीं देती है। हाँ, ये भी मैंने आपको बताया था कि ये चूँकि फिक्स स्टैंडर्ड में शुरू हुआ है इसलिए सिलसिला फौरी तौर पर थमेगा नहीं, ये चीज़ें कुछ लंबी चलेंगी। और देखें, फौरी तौर पर सीज़ फायर तो हुआ, लेकिन उस सीज़ फायर का फ्यूचर क्या है? इंडिया अभी भी अपनी हठधर्मी पर अड़ा हुआ है। इंडिया अभी भी हमें बार बार वार्न कर रहा है। ये मसला उठा था एक सिंतास मुआहिदे को की खिलाफ वर्जी करने पर। वो सिंतास मुआहिदा अभी तक वहीं पर है और मैंने आप लोगों के साथ ये भी प्रेडिक्शन शेयर की है कि सैटर्न पाइसिस में है। पाइसिस वाटरी बुर्ज है, सैटर्न यहाँ पे गड़बड़ तो करेगा। पानियों का मसला बहुत जल्दी हल नहीं होने वाला है। तो देखें, चीज़ें बिल्कुल उसी तरह से चल रही हैं। इसके अलावा मैंने दिसंबर 2024 में आप लोगों के साथ नरेंद्र मोदी का जायचा शेयर किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि अप्रैल में 2025 में नरेंद्र मोदी के चार्ट में उनके 5th हाउस में प्लैनेट्स का क्लस्टर बन रहा है, वहीं पे ग्रहण लग रहा है, वहीं पे सैटर्न राहु का कॉम्बिनेशन बन रहा है। ये तमाम चीज़ें नरेंद्र मोदी साहब से गलत फैसले करवाएंगी और इसकी वजह से उनको बहुत ज़्यादा रुसवाई का सामना करना पड़ेगा। तो अब देखें इस वक्त में क्या हुआ। नरेंद्र मोदी साहब ने बिहार के इलेक्शन जीतने थे जिसके लिए उन्होंने एक हिंदू मुस्लिम फसाद को खड़ा किया और उसका फ़ायदा लेने की बजाय वो उनके गले की हड्डी बन गया। अच्छा, मैं अक्सर इंडिया के चैनल्स देखती हूँ, उनके एस्ट्रोलॉजर्स को देखती हूँ। मुझे बड़ी हैरत हुई है क्योंकि आप लोगों में से कोई भी क्यों इतनी क्लियर प्रेडिक्शन नहीं कर पाता। वजह मुझे दो नजर आई। मुझे आप लोगों के नॉलेज पे कोई शक नहीं है, बेशक आपका नॉलेज बहुत ज़बरदस्त है। जो मेरी समझ में बात ये आती है कि एक जुबान बंदी है, आप लोग भी हर वो बात क्लियर नहीं कर सकते हैं।
جو آپ کے ملک میں یا آپ کے رہنماؤں کے ساتھ ہونے والا ہے، یا پھر یہاں پر ہمارے اپنے انٹرسٹ آڑے آ جاتے ہیں، ہم اپنے ملک کے خلاف، اپنے لیڈران کے خلاف غلط پیش گوئی کر نہیں پاتے ہیں، کہیں نہ کہیں ہمارا دل جو ہے وہ آڑے آ جاتا ہے۔ مجھے یہی وجہ لگی ہے جس کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگ بھی بہت ایکوریٹ پرڈکشن نہیں کر پاتے، لیکن میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں پرڈکشن دوں، چاہے وہ پازیٹیو ہے چاہے وہ نیگیٹو ہے، اور میرا ماننا ہے کہ بات فیئر اور کلیئر ہونی چاہیے۔ تو یہاں پر اگر آج میں پاکستان کے زائچہ کی بات کروں تو کیتو اشلیشا نکشتر پر ٹرانزٹ کیے ہوئے ہیں، اور 19 مئی 2025 کو اشلیشا نکشتر پر وہ زائچہ پاکستان کے نیٹل کے سیٹن کے ساتھ کنجکٹ کرے گا، اور سن کے ساتھ سیم نکشتر پر کلوز ڈگری میں رہے گا۔ تو یہاں پر ایک بات تو مجھے سمجھ آتی ہے کہ پاکستان میں ایک بار پھر کوئی بڑا کام ہونے والا ہے، جس میں مجھے سب سے امپورٹنٹ 19 20 اور 21 مئی لگتے ہیں، لیکن 21 مئی سے آنورڈ 29 مئی تک بھی مجھے ڈسٹربنس دکھائی دیتی ہے، کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی مسئلہ بن سکتا ہے۔ اور یہاں پر انیشیل ڈیز میں چونکہ پاکستان کا 3rd ہاؤس ایکٹیو ہو رہا ہے، تو جیسے میں نے اپنے منتھلی ہوروسکوپ میں آپ کو پریڈکشن شیئر کی ہے کہ یہاں کوئی سرجیکل سٹرائک بھی ہو سکتی ہے، اور پاکستان کو کوئی فضائی ہوائی کچھ اس طرح کا حادثہ جو ہے مجھے نظر آتا ہے۔ تو یہ چیزیں ایک طرف، دوسری چیز یہ کہ مارکیٹ کے لحاظ سے بھی ہمسائے ممالک کی طرف سے بھی مسئلہ بن سکتا ہے، اور اس وقت ہمیں سب سے زیادہ بڑا مسئلہ جو ہے انڈیا کی طرف سے ہے۔ تو انڈیا جو ہے اس وقت پرابلمز کریٹ کر رہا ہے، جس کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ اس ٹائم پر انڈیا دوبارہ سٹرائک کر سکتا ہے۔ اس کے بعد 6 جون سے 8 جون تک بھی میں ایک دفعہ پھر ملک میں ڈسٹربنس پرابلم دیکھتی ہوں۔ اب بات یہ آتی ہے کہ یہاں پر یہ ڈسٹربنس اور پرابلمس تو ہیں، یہ کس قسم کی ہو سکتی ہیں، جس میں پہلے نمبر پہ مجھے لگتا ہے کہ یہاں سٹرائک، کوئی سرجیکل سٹرائک ہو سکتی ہے۔ سیکنڈ، یہ ارتھ کویک کی طرف بھی انڈیکیشن جاتا ہے، اور تھرڈ، کوئی قدرتی آفت، کوئی بڑا حادثہ جو ہے اس ٹائم پر بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن ظاہر سی بات ہے کہ ہم نے پرڈکشن میں کسی ایک چیز کو سامنے کرنا ہوتا ہے، ایک چیز پر فوکس کرنا ہوتا ہے۔ تو اس وقت مجھے لگتا ہے کہ ہمارا جیسے کہ ہمسائے ممالک کے ساتھ ریلیشن بہت ڈسٹرب ہے، تو اس ٹائم پر مجھے لگتا ہے کہ دوبارہ سے سرجیکل سٹرائک ہوگی۔ اب بات یہ آتی ہے کہ کون سے ایریاز پاکستان میں مجھے ڈینجر زون میں لگتے ہیں۔ تو اس میں زائچہ پاکستان کو مد نظر رکھتے ہوئے جب میں نے بڑی تفصیل سے دیکھا، تو سب سے پہلے مجھے بلوچستان میں کچھ خطرات محسوس ہوئے۔ اس کے بعد اگر دیکھا جائے تو KPK میں خدشات موجود ہے کہ کوئی بڑا خطرہ سر اٹھا رہا ہے، اور اس طرح سے پاکستان کے 2 صوبے جن میں بلوچستان اور KPK ہے وہ خطرے میں نظر آ رہے ہیں، اور کچھ پنجاب کے ایریاز بھی، یہ پاکستان کی نارتھ ایسٹ سائیڈ جو ہے وہ متاثر ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ اب نارتھ ایسٹ سائیڈ پر پہلے بھی ہمیں بہت زیادہ پرابلم فیس کرنے پڑے ہیں، جس میں سب سے پہلے جب سرجیکل سٹرائکس ہوئے تو انہوں نے اس ایریا کو متاثر کیا۔ اب دوبارہ وہی کنڈیشن بننے جا رہی ہے، اور نارتھ ایسٹ سائیڈ ایک بار پھر ڈسٹرب ہو رہی ہے، جس میں پنڈی، جہلم، گجرات، گجرانوالا، سیالکوٹ، نارووال وغیرہ، یہ جو ایک پٹی ہے پوری لائن، یہاں پر مجھے ڈسٹربنس دکھ رہی ہے۔ یہ ڈسٹربنس کوئی بڑی بھی ہو سکتی ہے، لیکن فی الحال چونکہ پاکستان کا زائچہ کافی زیادہ اس منتھ میں پہلے کی نسبت مضبوط ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ یہ بہت بڑے لیول پر پاکستان کو متاثر نہیں کرے گی، لیکن یہ ہلکی پھلکی کوئی نہ کوئی جھڑپ ضرور ہوگی، یا کوئی چھوٹا موٹا خطرہ ہو سکتا ہے جو کہ ایک بار پھر متاثر کرے۔ باقی یہ ایک علمی رائے ہوتی ہے، غیب کا علم اوبیسلی اللہ کے پاس ہے، ہمیں تو صرف اپنے نالج کی بیس پر، کیلکولیشن کی بیس پر ایک پریڈکشن کرنا ہوتی ہے۔
تو امید کرتی ہوں کہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گی. ویڈیو سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کا کوئی بھی کویشچن ہو آپ مجھے پوچھ سکتے ہیں. اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.